کیا عظیم ہستی ہے. بڑا خوبصورت ایک پیغام دینا چاہوں گا. دو دوست تھے, ایک دوست نے اپنے دوسرے دوست سے پوچھا, یار یہ بتاؤ کہ تمہاری والدہ کی فیورٹ ڈش کیا ہے, کھانے میں فیورٹ ڈش کیا ہے. بہت دیر تک سوچتا رہا سوچتا رہا سوچتا رہا, پھر رونے لگ گیا. تو کہا کمال ہے, اتنی دیر سے جواب نہیں دے رہے. وہ ویسٹرن ورلڈ کا شخص تھا جس نے یہ سوال کیا تھا. اس نے کہا کہ میری ماں کی پسندیدہ چیز جو ہے نا, وہ بچا ہوا سالن اور بچی ہوئی روٹی. اب اس کے پس منظر میں اس نے پوچھا یہ کیا بات کی. اور میں اب آج اپنے دل کے تاثرات پیش کر رہا ہوں. آج میری عمر 40 سال سے زیادہ ہو گئی ہے, مجھے آج تک یاد نہیں ہے کہ میری ماں نے کبھی کھانا بنا کر یہ کہا ہو کہ یہ میری آج پسندیدہ چیز میں نے بنائی. اور یہ ہم سب کے ساتھ ہوا ہوگا کہ ماں نے کبھی یہ نہیں کہا ہوگا کہ بیٹا آج بریانی بنائی یہ مجھے پسند ہے. ماں نے کبھی کہا ہوگا کہ بیٹا یہ آج میرے بیٹے کی پسند کی میں نے بنائی, یا اب ہمارے والد صاحب کی پسند کی بنائی, یا چھوٹی بہن کی پسند کی بنائی. اور ماں نے کیا کھایا, جو ہم نے بچایا, جو ہم نے چھوڑا, یہ ہے ماں. کبھی اس نے اپنی ذات کے لیے کیا سوچا. ہم نے بلکہ فرمائشیں کر کے, ہم دو بھائی ہوتے تھے, یہ ہم سب کے گھر کی سٹوری, ہم دو بھائی تھے یا دو بہنیں تھیں, تو امی مجھے یہ کھانا ہے تو مجھے وہ والا انڈا کھانا ہے, تو میں نے آج چاول نہیں کھانا. تو ماں نے دونوں کے لیے الگ الگ کھانے بنائے. ماں کو ہم نے ہوٹل والی سمجھا, اس سے جو کہا اس نے ہمیں پکا کر کھلایا. کبھی یہ سوچا کہ ماں نے اپنے لیے آج کیا پکایا. مگر ماں ہمارے بچے ہوئے کھا کے خوش ہوتی ہے کہ میرے بیٹے نے بچایا تو چلو میں کھا لیتی ہوں, بیٹا آپ تھوڑا اور نکال لو بچ جائے گا تو میں کھا لوں گی. کبھی اپنی فرمائش سے مجھے تو یاد نہیں پڑتا کہ ماں نے یہ کہا ہو کہ بیٹا آج میں نے اپنے پسند کا کھانا بنایا. جن کی مائیں ہیں ان کی دعائیں لیجیے, ان کی خدمت کیجیے. اگر بوڑھی ہو گئی ہیں تو اب انہیں تکلیف نہ دو, ان کی خدمت کرو. بیمار ہے تو یہ رب کا ایک طرح سے, میں سمجھتا ہوں, یہ پتہ نہیں میری بات درست ہے کہ نہیں, کہ جس کے والدین بیمار ہو جائے نا, یا ایسی پوزیشن میں آ جائے کہ اب ان کی خدمت کی حاجت ہے, تو یہ بیٹے کے لیے خوش بختی کا وقت بھی ہے کہ اللہ نے زندگی میں اب تمہیں وقت دیا ہے خدمت کرنے کا. ورنہ کئی ماں باپ ہیں بچوں کو خدمت کا موقع ہی نہیں دیتے, پہلے ہی چلے جاتے ہیں, خدمت کرتے کرتے ہی چلے جاتے ہیں. اگر اب موقع آیا ہے تو اس کو بوجھ نہ سمجھو, یہ اللہ کا شکر بھی اس حوالے سے ادا کرو کہ یا اللہ انہوں نے جانے سے پہلے مجھے اپنی خدمت کا کوئی موقع دے دیا. بد نصیب ہیں وہ بچے جو اولڈ ہاؤس میں ماں باپ کو چھوڑا ہے, بد نصیب ہیں وہ بچے جنہوں نے سرونٹ کے نام پر, ملازمین کے نام پر ماں باپ کو حوالے کر دیا. ایسا نہ کریں, جتنا ہو سکے ان کی خدمت کریں. یہ کاروبار, یہ دنیا, یہ سب بعد میں چلتا رہے گا, یہ ماں باپ چلے گئے تو.